مقام کیا ہے، بدر کا مقام ہے 313، وہاں پر 1000 کا لشکر ہے۔ وقت دیکھو، اپنے ہی سردار سے، اپنے ہی نبی سے قصاص لے رہے ہیں۔ باجرہ کیا ہے؟ اب کی یا رسول اللہ قصاص لینا ہے۔ میرے آقا نے اپنا سکھ میں ادھر آگے کر دیا، بات کو پھینکنا نہ، بلے مار دینا۔ میرے آقا نے سکھ میں ادھر آگے کر لیا۔ اج کی یا رسول اللہ، میرا سکھ ننگا تھا، آپ ہی اپنا سکھ ننگا کر لیجئے۔ میرے آقا نے کپڑا اٹھایا اور کہا لے، قصاص لے لے۔ وہ صحابی آگے بھاگتا ہوا گیا، حضور کے سکھ میں ادھر پر بوسا لے۔ صحابہ نے پوچھا، حضور نے پوچھا، ماجرہ کیا ہے؟ وقت دے اور اپنا کام دے، تجھے کیا سوچ رہی ہے؟ لوگ اپنی جانوں کو ہتھیلی پر لے کر کھڑے ہیں۔ اج کی آپ سن اللہ، جانتا ہوں کہ میرے سامنے موت ہے، جانتا ہوں زندگی کا قصہ تمام ہے، جانتا ہوں کہ سر کو ہتھیلی پر رکھا ہے۔ آقا، اس غلام کی خواہش تھی کہ مرتے مرتے بھی اگر مجھے حضور کے جسم مقدس سے مس کرنا نصیب ہو جائے، حضور کا بوسا نصیب ہو جائے، تو یہی میری کامیابی کی ضمانت ہے۔ زندہ باد، زندہ باد، زندہ باد، زندہ باد، زندہ باد۔